زمانے میں جو چرچا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے، زمانے میں جو چرچا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے، جو سچ پوچھو جو سچ پوچھو جو سچ پوچھو امام جعفر صادق کا تحفہ ہے، زمانے میں خدا و مصطفیٰ مولا علی کے نام کا کلمہ، خدا و مصطفیٰ مولا علی کے نام کا کلمہ، حقیقت میں حقیقت میں حقیقت میں امام جعفر صادق کا تحفہ ہے، زمانے میں جو ہے آدم تقائم سید لولاک کا شجرا، جو ہے آدم تقائم سید لولاک کا شجرا، وہی شجرا وہی شجرا وہی شجرا امام جعفر صادق کا شجرا ہے، زمانے میں چلن جو انبیاء و مرسلین اولیاء کا ہے، چلن جو انبیاء و مرسلین اولیاء کا ہے، زمانے نے زمانے نے زمانے نے امام جعفر صادق سے سیکھا ہے، زمانے میں جو پہنے پھر رہے ہیں خواجہ غوث و قطب داتا، جو پہنے پھر رہے ہیں خواجہ غوث و قطب داتا، یہ اترن بھی امام جعفر صادق کا خرقہ ہے، زمانے میں سلے میں بیت مدحت کے ملے گا بیت جنت میں، سلے میں بیت مدحت کے بیت جنت میں، یہ شاعر سے یہ شاعر سے یہ شاعر سے امام جعفر صادق کا وعدہ ہے، زمانے میں کہاں ہے طاقت مدحت وجیو سبت جعفر میں، کہاں ہے طاقت مدحت وجیو سبت جعفر میں، یہ خدمت میں یہ خدمت میں یہ خدمت میں امام جعفر صادق کی ہدیہ ہے، زمانے